میں غریب گھر کا بچہ ہوں، میرے والد صاحب مزدور آج بھی مزدوری کرتے، میرا گاؤں گدر ہیڑی، میرے بزرگوں نے مجھے سرائن میں ڈالا، میں کس طرح، ہمارے گاؤں میں مسجد نہیں اب تک بھی، آپ علاقے وہ لوگ جانتے ہیں، ابھی اب ٹھکانہ کیا تھا ہم لوگوں نے کرا تھا، اللہ نے ہمارا ہاتھوں چاہیے، میں اس لائن میں آیا، اللہ نے ہمارے پاس کس چیز کی کمی رکھی ہے؟ یہ آپ کے پاس کون سی چیز کی کمی ہے؟ دنیا کا کون سا مالدار ہو جو آپ سچی چیز کھا رہا ہے، آپ سچے کپڑے پہن رہا ہے؟ کوئی نہیں، آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، اس لیے اسی ماحول میں رہنا ہے اور اپنے بچوں کو اس لائن سے چھوڑنا، تعریف کرنی، ماشاء اللہ بہت اچھا کام ہے اس کا بھائی، اس کی بڑی برکتیں ہیں بھائی، اور اپنے علاقوں میں کام کرنا، کیا کام کرنا بھائی؟ سب سے پہلا کام یہ ہے کہ جو دعائیں ہیں صبح و شام کی، ان کو عربی میں یاد کریں آپ لوگ، آپ ان کو پڑھیں، ان کے مطالب آپ سمجھیں، کوئی کام آپ بغیر دعا کے نہ کریں، کسی نے آپ کو کوئی جلا کر دی، اس سے کو جزاک اللہ، تاکہ وہ سیکھے آپ کو، بھلے اگر آپ کہنا بھی نہیں چاہتے، آپ کو جزاک اللہ کہیں، آپ کو کوئی گھر میں آپ کو کوئی کام ہوا، آپ لوگوں کے سامنے کہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، اچھی خبر آپ نے سنی، آپ کو ماشاء اللہ الحمد للہ، آپ زینے پر چڑھ رہے ہیں کہو اللہ اکبر، آپ نیچے اتر رہے ہیں کہو سبحان اللہ، شام ہوئی آپ کو بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، آپ کسی بیمار کے پاس گئے تو دعا پڑھو الحمد للہ الذی عافانی مما ابتلاک بھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا، آپ سواری پر سوار ہوتے ہیں کہو بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ اللہم انا نسلک فی سفرینا ھذا البر والتقوی، آپ کار میں بیٹھ گئے کہو سبحان الذی سخر لنا، سبحان اللہ سبحان اللہ، الحمد للہ الحمد للہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، کھانا آپ کے سامنے آیا ھذا بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ پڑھو، تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں دعاؤں کا اہتمام کرو، اگر ہم لوگ دعاؤں کے اہتمام پر آ گئے تو ہماری آدھے زیادہ پریشانی ختم ہو جائے، دعا میں تمام کی تمام چیزیں ہم دعائیں نہیں پڑھتے ہیں، صبح ہمیں اذان کے بعد کی دعائیں نہیں پڑھتے ہیں، گھر آئیں تو گھر بھی پڑھیں، یعنی کہ بھی مسجد میں تو پڑھ رہے گھر نہیں پڑھ رہے، ان دعاؤں کا پورا پورا اہتمام کریں، پوری دعائیں سیکھیں آپ، اور بھی سب لوگ تسبیح لے لیں، کوئی نہ شرما اس سے، تسبیح کا بہت عمل دخل ہے، عام آپ فجر کے بعد، آپ مغرب کیا کہتے ہیں عصر کے بعد سبحان اللہ کیا کہتے ہیں درود شریف، پہلا کلمہ تیسرا کلمہ استغفار، جب امام تسبیح لے گا تو لوگ لیں گے امام صاحب تسبیح لے رکھی، لوگ تسبیح، ہم کیا ہیں تو جوان، ابھی تو ہم، ابھی تو ہماری 22 سال عمر ہے، تسبیح بوڑھے لوگ رکھتے ہیں، اور ابھی معلوم نہیں انتقال کس سے کب ہو جائے، تسبیح پڑھنے کا پورا اہتمام کرو، اس سے کہیں سے کہیں تک غافل نہ رہو، تسبیح پڑھو درود شریف پہلا کلمہ تیسرا کلمہ استغفار، اس کا اہتمام کرو،